अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। पाकिस्तान में हालात बहुत ज्यादा खैर मामूली हैं, बिल्कुल खैर मामूली हो गए। इस्लामाबाद में पारा बहुत ज्यादा हाई है, बहुत ज्यादा गुस्सा है, बहुत ज्यादा परेशानी है। बहुत सारों के चेहरे बिल्कुल लाल पीले हुए हैं, आंखें सुर्ख हैं और चेहरों के ऊपर ऐसा महसूस हो रहा है जैसे पूरी रात खांसते रहे। बड़ी बड़ी शख्सियात, ऐसा महसूस हो रहा है कि रात को सोई नहीं है, क्योंकि बहुत ज्यादा परेशानी है। इस्लामाबाद के अंदर हलचल है, शदीद हलचल है। साथ साथ इस्लामाबाद में अगर आप किसी से भी मिलेंगे तो आपके कान के पास एक ही बात आकर कहता है कि बादशाह नंगा है। अब ये जो बादशाह नंगा होने का सफर है, इस सारे सफर में सबसे पहले नंगा होकर सामने आया है पाकिस्तान की जुडिशरी है। 139वें नंबर पर अपनी छाती चौड़ी करके पाकिस्तान की जो अदालतें खड़ी हैं, मेरी और आपकी जिंदगी के फैसले करने वाली, हमारी तबाही फेरने वाली, बुनियादी हुकूक को बिल्कुल जमीन के नीचे गाड़ने वाली, दफन करने वाली, डर और खौफ के नीचे पाकिस्तान के अंदर जो एक जनरेशन जिंदगी गुजार रही है, उनमें सहूलतकारी करने वाली जो 139वें नंबर पर पाकिस्तान की अदालतें हैं, आज वो कटारे में खड़ी हैं, अवाम के कटारे में खड़ी हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइजी साहब वो कटारे में खड़े हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कटारे में खड़े हैं और लोग पिन पॉइंट करके, फिंगर रेज करके पूछ रहे हैं कि ऐसा नहीं हो सकता कि हमारे जजेस को पता था कि ये तबाही नहीं कर रही है, हमारे जजेस को पता था कि कौन करवा रहा है, लेकिन फिर भी एक मुजरिमाना खामोशी अदालतों की जानिब से, मुजरिमाना खामोशी जजेस की जानिब से आई है और मार धाड़ का एक सिलसिला चलता रहा। लिहाजा लोगों ने सवाल उठा दिए हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस वक्त फुल कोर्ट बेंच, फुल कोर्ट जो सुप्रीम कोर्ट के तमाम तर जजेस हैं, 17 के 17, वो सारे बैठे हुए हैं, सब ने सर जोड़े हुए हैं, सबकी नजरें पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हैं। बल्कि अमेरिका के अंदर भी स्टेट डिपार्टमेंट में ये सवाल हुए हैं। लिहाजा पूरी दुनिया इस वक्त पाकिस्तान की जुडिशरी, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के ऊपर देख रही है। लेकिन ये मामला इतना सिंपल नहीं है। ये मामला सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस तक नहीं है, बल्कि बहुत सारी और खबरें हैं, बहुत सारे र्यूमर्स हैं। और इस्लामाबाद के र्यूमर्स के बारे में कहा जाता है कि इस्लामाबाद के अंदर र्यूमर कुछ भी नहीं होता, ये सारे प्री मैच्योर फैक्ट होते हैं। लिहाजा प्री मैच्योर फैक्ट या फिर र्यूमर्स आप उन्हें कह दें कि इसके बाद जो खेप निकल कर सामने आने वाली है वो शायद लाहौर हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजेस हैं, शायद वो भी लेटर लिखने वाले हैं। चूंकि आपको याद होगा लाहौर हाई कोर्ट के भी एक मुअज़्ज़ज़, एक क्रेडिबल, गैरतमंद जज ने इस्तीफा दे दिया था और उन्होंने जो इकबाल की शायरी लिखी थी उसके अंदर बहुत कुछ वाज़ेह हो गया था, लेकिन वो इशारों कनायों में बातें थी। लिहाजा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने बैरियर तोड़ दिया है, वो जो डक्का लगा हुआ था उस डक्के को उन्होंने खोल दिया है और सब कुछ उन्होंने बता दिया है। तो लिहाजा अगली शायद जो किस्त आने वाली है वो शायद लाहौर हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजेस भी कह दें कि उनके ऊपर कितना ज्यादा दबाव था। क्योंकि आज तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ जो शख्सियात हैं, माहिर कानून है, उनका यह कहना है कि लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से भी कुछ गाड़ियां रात की तारीकी में या शाम के औकात में आकर मिलती रही हैं और उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से यह शिकवा भी किया, शिकायत भी की कि आपके ऊपर असरअंदाज हुआ जा रहा है। लिहाजा इस सारे मामले को देखें। साथ साथ ये भी खबरें आ रही कि शायद मीडिया भी खैरत कर जाए। पाकिस्तान का जो लेटा हुआ मीडिया है, पाकिस्तान के बड़े बड़े साफी हैं, शायद उनकी जानिब से भी कुछ खत सामने आ जाएं और वो भी काजी फैसल साहब को बताएं कि उनके ऊपर भी कितना बड़ा दबाव है और किस तरह से मीडिया को मैनेज और कंट्रोल किया जा रहा है। तो ये सब कुछ पाकिस्तान में हो रहा है। दूसरी तरफ जो तमगे वाली खेप है, जिन्हें तमगे दिए गए, जिन्हें मेडल दिए गए और वो तमगे उनके लिए एक इबरत की मिसाल बने हुए हैं, वो तमगे उन्हें समझ नहीं आ रही कि वो कहां पर उन्हें छोड़ें। क्योंकि उन तमगों की वजह से जितनी उनकी बेइज्जती हुई है, अगर वो तमगे ना लेते तो इतनी ना होती। तो वो जो तमगा ग्रुप है, वो तमगा ग्रुप अलग से शुरू हुआ है और वो बाकायदा से लीड कर रहे हैं। कोई कह रहा है कि जनाब इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जज अमेरिकन है, ये अमेरिकन जज यहां पर क्या कर रहा है, इसके बच्चे अमेरिका में क्या कर रहे हैं। कोई कह रहा है देखें जी इमरान जजेस है, ये इमरान खान के हक में फैसले देते रहे। कोई तो ये कह रहे हैं कि इमरान खान की हिदायत थी, यानी जजेस के लिए खान की हिदायत थी। एक बंदा जिसे आपने जेल में डाल दिया, 30 सालों की सजा दिलवा दी, उसे मैनेज कर लिया, कंट्रोल कर लिया, कोई 250-300 दिन हो गया वो जेल के अंदर पड़ा हुआ है, उसके ऊपर आप, यानी जेल के अंदर होते हुए भी इतनी बड़ी ताकतवर शख्सियत है, या निजाम के अंदर इतना ज्यादा वो गुस्सा हुआ है कि उसके कहने पर इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जजेस इस तरह के लेटर लिखेंगे तो फिर समझ जाएं कि पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट फिर एक ही बंदा है और वो इमरान खान है। फिर मान ले उसकी ताकत को, उसके असर रसूख को, मान ले उसके निजाम के ऊपर कंट्रोल को, लेकिन जाहिर आपको पता है ये प्रोपेगेंडा है, ये सारी 2 नंबरी है जो पाकिस्तानी अवाम को झूठ फ्रॉड बेचा जा रहा है। पाकिस्तान के बहुत सारे टेलीविजन चैनल्स तो इसके ऊपर डिबेट ही नहीं कर रहे, डिस्कशन ही नहीं कर रहे। लेकिन हकीकत बात यह है कि पाकिस्तान के जजेस ने जो कर दिखाया है, ये अब यहां से ये जो जिन बोतल के अंदर वापस बंद करना तकरीबन नामुमकिन होगा। एक तो फुल कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का जो फुल कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के अंदर, फुल कोर्ट एक समाज जारी है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जहां पर तमाम तर जजेस वहां पर बैठे हुए हैं और ये फौरन बुनियादी तौर पर बहुत सारे साफी जो सुप्रीम कोर्ट के मामलात को अच्छे से देखते हैं, उनका ये कहना है कि सुप्रीम कोर्ट के अपने इंतजामी मामलात या सुप्रीम कोर्ट के कवायद ज़वाबित के अंदर तब्दीली करनी हो, याद लिया कि कायदे ज़वाबित पर तब्दीली करनी हो तो फिर ये फुल कोर्ट बैठता है। लेकिन ये फुल कोर्ट बैठा इसलिए है इस दफा कि जनाब उन्होंने जो जजेस हैं, 6 जजेस हैं, उनका जो लेटर है उसको डिस्कस करना है। लेकिन ज़ाहिर एक इंतजामी मामलात को फुल कोर्ट देखता है, लेकिन फिर भी उसके बावजूद ये जजेस डिस्कस कर रहे हैं। साथ साथ ये खबरें भी आ रही कि आज काजी फाइजा साहब से एक तो अटॉर्नी जनरल मिले और उसके साथ साथ उनके साथ आजम नजीर ताड़र साहब, यानी वो भी जो वजीर कानून है,
ان کی بھی اہم ترین ملاقات ہوئی ہے. بہرحال اس حوالے سے بھی خبریں آ رہی ہیں اور بہت سارے صحافی یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو مسلم لیگ نون کا بھی پیغامات انہیں ان تک پہنچا دیے گئے ہیں. اب پاکستان بھر کی جو بار کونسلز ہیں وہ چیخنا شروع ہو گئی ہیں, بولنا شروع ہو گئی ہیں, اور پاکستان بھر میں وکلا یہ کہہ رہے ہیں کہ سڑکوں کے اوپر نکلیں, یعنی کالا کوٹ پورے پاکستان میں باہر نکلے اور رولا ڈال دے. تحریک انصاف بھی یہی بات کر رہی ہے, اور تحریک انصاف اسلام آباد سے سونامی عوام کا ٹکرانے والا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ سے تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت مل گئی ہے. اب خان کی جو پارٹی ہے پہلی دفعہ وہ اسلام آباد کے اندر ایک تاریخی جلسہ کیپٹل دارالحکومت کے اندر کرے گی, اور یہاں سے آواز جائے گی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز تک, اسلام آباد ہائی کورٹ تک, سپریم کورٹ تک, اور جس طرح سے جعلی کیسز میں عمران خان کو سزا دلوائی گئی. اب جو بار سے پاکستان بھر کی وہ کیا کہہ رہی ہیں وہ آپ کو پہلے بتاتے ہیں. خیبر پختونخوا بار انہوں نے گہرے تحفظات کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے کہا یہ بالکل قابل قبول نہیں ہے. بلوچستان بار وہ کیا کہہ رہے ہیں, وہ کہہ رہے قابل مذمت ہے اور ناقابل قبول ہے. وکلا کو ملک گیر احتجاج کرنا چاہیے, ملک گیر کانفرنسز ہونے چاہیے. سندھ بار کیا کہہ رہی ہے, مذمت کی ہے, اور سندھ بار یہ کہہ رہی ہے کہ 3 سپریم کورٹ کے معزز ججز اس سارے معاملے کو دیکھیں. اسلام آباد بار ججز کو انہوں نے سراہا ہے اور انہوں نے کہا کہ ملک گیر وکلا کنونشنز ہونے چاہیے, ہڑتالیں ہونی چاہیے, اور اگر ضرورت پڑی تو بھوک ہڑتال بھی ہو سکتی ہے. اب جو پاکستان بار ہے ان کی جانب سے ایک حیران کن رد عمل آیا ہے, اور انہوں نے پاکستان بار نے 10 دنوں بعد اجلاس بلا لیے. یعنی 10 دنوں تک وہ کہہ رہے ہیں 10 دنوں بعد جا کر ہم اجلاس بلائیں گے. یعنی بنیادی طور پر معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے 10 دنوں تک معاملے کو ٹھنڈا کرنا ہے, اور جس طرح سے یہ معاملات چلائے جا رہے ہیں چونکہ یہ صرف کسی ایک پارٹی سے ریلیٹڈ نہیں ہے, ماضی میں بھی ایسی چیزیں ہوتی رہی ہیں. نعیم حیدر پنچوتا جو عمران خان صاحب کے وکیل ہیں ایک کھل کر سامنے آئے, انہوں نے کہا کہ اب وقت آ گیا ہے, حامد خان لائر گروپ کے سربراہ ہیں, وہ لیڈ کریں, ہم سب وکلا سر کفن باندھ کر نکلیں, تحریک شروع ہو. یہ وقت ہے عدلیہ ہمارے اداروں کو آزاد کروانے کا, یہ وقت ہے کہ اس ملک کو آزاد کروا دیں, اب تماشائی نہ بنا جائے, روڈ پر آیا جائے, اس طرح وکلا کے ساتھ ساتھ پورا ملک نکلے گا. اب یہ وہ نوجوان کھیپ ہے جو پاکستان کی پولیٹکس کے اندر آئی ہے. یہ وہ وکلا ہیں جو اپنے سر کے اوپر کفن باندھ کر سر کے اوپر آ رہے ہیں اور مار پڑی ہے, یعنی ان کا سر پھٹا ہوا ہے. ان سے آپ ملتے ہیں تو سر کے اوپر ابھی تک نشانات ہیں جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں خان کی گرفتاری کے وقت انہیں مارا گیا تھا. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ نا آپ سڑکوں کے اوپر آئیں گے. ابھی یہ ڈرامے جو تحریک انصاف کر رہی ہے سیکریٹریٹ میں بیٹھ کر, او جی یہ کر دیں گے, او جی وہ کر دیں گے, او جی یہ مطالبات ہیں, ان سے نکلیں. یعنی تحریک انصاف کے جو کھمبے جیتے ہوئے ہیں ان کھمبوں کو ہاتھ سے پکڑ کر باہر نکالنے کی ضرورت ہے. ان کے وکلا جو ملک بھر میں ووٹ مانگ عمران خان کے ناموں کے اوپر انہوں نے ووٹ لیے ہیں, دھیلا انہوں نے کیمپین کے اوپر خرچ نہیں کیا. ان سب کو ضرورت ہے کہ باہر آئیں, پروٹیسٹ کریں, اور یہ معاملہ پاکستان کے حوالے سے ہے, یہ معاملہ عمران خان سے بڑھ گیا ہے, لہذا اس معاملے کو دیکھنا چاہیے. صدیق جان صاحب نے نعیم حیدر پنچوتا صاحب کو جواب دیا ہے, وہ لکھتے ہیں حامد خان صاحب کی قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے ذاتی دوستی ہے, اور یہ انہوں نے ظاہر مینج کر کے ٹکٹ بھی سینٹ کا تحریک انصاف کا لیا ہے. وہ یہ کام نہیں کریں گے. چیک کریں کہ آپ کی پارٹی میں وہ کون تھا جس نے آج سپریم کورٹ جا کر پریس کانفرنس کی مخالفت کی اور سیکریٹریٹ میں پریس کانفرنس کی. یعنی معاملہ سپریم کورٹ کا ہے, قاضی کے سامنے کھڑے ہونا چاہیے. وہاں پر تحریک انصاف کے وکلا اپنے پھیپڑے پھاڑتے, نعرے لگاتے, قاضی صاحب سے سوال پوچھتے کہ جناب آپ کو جب ججز نے بتایا تھا تو برائے مہربانی قاضی صاحب ہماری بےزتی تو کریں, ہم بےزتی تو آپ بہت کرتے ہیں لیکن بےزتی کریں, لیکن کم از کم یہ بتا دیں کہ آپ نے اس کے اوپر مجرمانہ خاموشی کیوں اپنائی ہے. وہ اس طرف نہیں گے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جب پورے پاکستان کا فوکس سپریم کورٹ پر تھا تو وہاں جانے کے بجائے فوکس وہاں سے ہٹا کر پی ٹی آئی سیکریٹریٹ کی طرف کیا کر دیا گیا. آپ کی پارٹی کے چند بڑے اس نظام کی بقا کی انشورنس پالیسی ہیں. اب یہ سخت ترین بات انہوں نے کی ہے کہ جناب آپ خود سہولت کاری آپ کی پارٹی کے اندر لوگ کر رہے ہیں. یہ کون سے بزدل ہیں جو تحریک انصاف کے اندر موجود ہیں جو باہر نہیں نکل رہے, جن کے کپڑوں کو میل لگ جاتی ہے, جنہیں پسینہ آتا ہے, سڑکوں پر نہیں نکل رہے, اور نہ یہ توجہ سپریم کورٹ اور قاضی فائز کی طرف جانے دیتے. یہ سب سیکریٹریٹ میں بیٹھتے ہیں, وہاں پر بیٹھ کر سگریٹ پیا, چائے پی, ادھر ادھر کی باتیں کی, ٹک ٹاک پر ویڈیو بنائی, بہت سارے صحافیوں کو یوٹیوبرز کو کال کی, ہمارا انٹرویو کر لیں, انٹرویو کر کے فلانے کا امیج لگا دے, فلانے کی سٹیٹمنٹ لگا دے, جس سے معاملات کو چلا رہے. بھائی تباہی نکلی ہوئی ہے, پوری قوم ججز کے پیچھے کھڑی ہے, باہر نکلے. آپ لوگ رولا ڈالیں, سپریم کورٹ کے سامنے جا کر کھڑے ہوں, لیکن بہرحال ابھی تک اس کے اوپر کوئی اس طرح سے اقدامات نہیں کیے گئے. اب جناب ہوا کیا ہے, تحریک انصاف نے جو پریس کانفرنس کیا ہے ان میں 4 مطالبات انہوں نے رکھ دیے ہیں اور بڑے کھل کر انہوں نے مطالبات کیے ہیں. پہلا تو انہوں نے یہ کیا ہے کہ جناب تمام ججز کو دباؤ سے آزاد کروایا جائے, اور خاص طور پر جو دباؤ میں انہوں نے فیصلے کیے ہیں عمران خان کے حوالے سے وہ تمام تر فیصلے ریویو ہوں. ججز کی جان کی حفاظت کی جائے, وہ ججز جنہوں نے, یہ 6 ججز ہیں جنہوں نے خط لکھا ہے, ان کی جان کی حفاظت کی جائے. اوپن ہیئرنگ کی جائے, یعنی کھل کر اوپن ہیئرنگ ہو, میڈیا ہو, لائیو سماعت ہو, اور یہ سارے معاملات کھل کر سامنے آئیں. ساتھ ساتھ مداخلت بند کی جائے, عدالتوں کی جو مداخلت ہے وہ بند کی جائے, لیکن یہ سب کچھ تب ہوگا جب آپ لوگ باہر آئیں گے. بیرسٹر گوہر صاحب نے پریس کانفرنس میں یہ کہا کہ عمران خان صاحب کو جج جس نے سزا دی ہے انہوں نے یہ بھی کہا کہ مجھے نہیں پتا کہ میرا بیٹا کدھر ہے, مجھے اپنے بیٹے کے بارے میں علم نہیں ہے.
پھر یہ بھی کہا گیا اب ایک جج کے داماد کو اٹھا لیا بلکہ اس کے بیٹے کا ولیمہ رکوا دیا گیا. تو اس طرح سے اگر معاملات چلیں تو نہیں چلیں گے. لیکن ظاہر ہے سب کی نظریں سپریم کورٹ پر ہیں, سب کی نظریں فل کورٹ سپریم کورٹ کی سماعت کے اوپر ہے کہ جہاں پر تمام تر ججز سر جوڑ کر بیٹھے ہوئے, لیٹس سی وہاں سے کیا نکلتا ہے. لیکن ایک بات بڑی کلیئر ہے کہ اعتزاز احسن صاحب نے بھی آج کلیئر کٹ کہا ہے کہ عامر فاروق کو تو استعفیٰ دینا چاہیے, لیکن ساتھ ساتھ قاضی فائز عیسیٰ جنہیں علم تھا, جنہیں پتہ تھا, لیکن اس کے باوجود ان کی ایک مجرمانہ خاموشی تھی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.